खिताब कर रहे हैं जलसे से। मुजफ्फराबाद में एक बार फिर से सियासी पार्ट शो किया गया है। बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त मौजूद हैं स्टेज पर और जलसे से खिताब करेंगे। बड़ी तादाद में जाले इस वक्त मौजूद हैं जलसागाह में और बिलावल भुट्टो जरदारी एक बार फिर हुकूमत पर तनकीद के निश्तर चलाएंगे। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज 16 जुलाई है। 4 दिन बाद आप समेत कश्मीर के अवाम अपने मुस्तकबिल का देंगे। जम्मू और कश्मीर के लोगों असूलों पर डट जाते हैं। इनके सर जालिमों के सामने कभी नहीं झुके। उसका सबसे बड़ा सबूत 68 साल से जारी रहने वाली आपकी जंग आजादी है। और 68 बरस गुजरने के बाद भी सरहद के उस पार हो या इस पार, आजादी के जुनून में कोई फर्क नहीं आया। आप सब अच्छी तरह जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद ही कश्मीर मसले पर रखी गई थी। जब मैं इस मर्तबा होने वाले इलेक्शंस को तारीख के अहम इलेक्शंस कहता हूं, जब मैं कहता हूं कि इस इलेक्शन का ताल्लुक कश्मीर के मुस्तकबिल से जुड़े हुए हैं, मेरी नजर ना सिर्फ पाकिस्तान और जनूबी एशिया के हालात पर होती है, बल्कि मेरी नजर पूरी दुनिया में बदलते हुए हालात पर होते हैं। इस इलेक्शन में एक तरफ तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसका कश्मीर पॉलिसी और कश्मीर कोस के हवाले से जद्दोजहद से कश्मीर का बच्चा बच्चा जानते हैं, और दूसरी तरफ वो जमातें हैं जिनकी ना तो कश्मीर पॉलिसी है और ना ही कश्मीर को से कोई है। वो सिर्फ आजाद कश्मीर के वसाइल और हुकूमत पर कब्जा जमा चाहते हैं। मेरे कश्मीरी भाइयों, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि पिछले 3 सालों में कितनी बार मियां नवाज शरीफ साहब ने की ज़बान पर कश्मीर का नाम आया है? क्या इनको मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की बदतरीन पामाली, ख़वातीन की बेहुरमती और गिरती हुई लाशें नजर नहीं आते? अज़ान के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त जलसे से खिताब कर रहे हैं और आज़ान का वक्त है और आज़ान के एहतराम में इस वक्त खामोशी इख्तियार की गई है। उनकी जानिब से ये कहा गया कि 4 दिन बाद कश्मीरी अवाम अपने मुस्तकबिल का फैसला करेंगे। पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिसकी बुनियाद ही कश्मीर के मसले पर रखी गई थी और कश्मीरी अवाम असूलों पर डट जाते हैं। कश्मीर के लोग जालिमों के सामने कभी नहीं झुकेंगे और कश्मीरी अवाम 4 दिन बाद 21 जुलाई को इंतखाबात में तीर को वोट देंगे और अपने मुस्तकबिल का फैसला करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि इस वक्त मुजफ्फराबाद में मौजूद हैं, जलसागाह में मौजूद हैं और इस वक्त जयालों से खिताब कर रहे हैं। जयाल एक बड़ी तादाद में मौजूद हैं। उन्होंने खिताब करते हुए ये कहा कि कश्मीरी वो कौम है जो कभी जालिमों के आगे नहीं झुकी। कश्मीरी अवाम असूलों पर समझौता नहीं करते। आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन तारीखी इलेक्शन होगा और इस इलेक्शन में अवाम तीर को वोट देंगे। तीर के निशान पर जब वो मोहर लगाएंगे
اپنے روشن مستقبل کا فیصلہ کریں گے۔ اس وقت چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری مظفر آباد میں سیاسی قوت کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ایک بڑی تعداد میں جیالے اس وقت جلسہ گاہ میں موجود ہیں اور اس وقت چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کارکنوں سے خطاب بھی کر رہے تھے۔ ابھی آذان کے احترام میں انہوں نے اپنے خطاب کو روکا ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے یہ کہا کہ آج 16 جولائی ہے اور 21 جولائی انتخابات کا دن ہے، آزاد کشمیر کے انتخابات کا دن ہے، جب یہ عوام ووٹ دیں گے پیپلز پارٹی کو۔ دوسروں کے پاس کشمیر پر کوئی پالیسی نہیں ہے، جبکہ اگر بات کی جائے پیپلز پارٹی کی تو پیپلز پارٹی کشمیر کے مسئلے پر ہی قیام میں آئی۔ پیپلز پارٹی کا اس ظلم کے خلاف بار بار پرزور احتجاج ہے، جس سے مجبور ہو کر انہوں نے سولیڈیرٹی ڈے اناؤنس کیا ہے۔ کہاں انہوں نے مسئلہ کشمیر کیا ہے یا مقبوضہ کشمیر میں کبھی نہتے کشمیریوں پر ہونے والے مظالم پر مذمت کی؟ شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ میاں صاحب کی خارجہ پالیسی میں کشمیر نہیں بلکہ مودی دوستی اہم ترین مقام رکھتی ہے۔ ساتھیوں، میں انہیں ناکام لیگ اس لیے کہتا ہوں، ان میں وہ اہلیت نہیں ہے، ان میں وہ جرأت نہیں ہے، ان میں وہ دانشمندی نہیں ہے کہ یہ خارجہ پالیسی چلا سکے، ایسی خارجہ پالیسی جو کشمیر کے مسئلے کو پرائیورٹی دے، جو دلارانہ ہو، ایسی خارجہ پالیسی جس میں پاکستان اقوام عالم میں ممتاز مقام رکھے۔ آپ مجھے بتائیں، آج پاکستان کی خارجہ پالیسی کیا ہے؟ اس وقت کون سی سرحد ہے جس پر ٹینشن نہیں؟ مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان اور امریکہ تعلقات کس راستے پر ہے؟ افغانستان اور ایران جو کہ ہمارے برادر اسلامی ہمسایہ ملک ہیں، ان سے ہمارے تعلقات کیسے ہیں؟ مسلم امہ میں آج ہماری حیثیت کیا ہے؟ میاں صاحب، آپ کے دور میں آج ملک کی خارجہ پالیسی جس پستی کا شکار ہے، اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ آپ ہر شعبے میں ناکام ہو چکے ہو، ناکام ناکام ناکام۔ ساتھیوں، صرف یہی نہیں بلکہ ظلم تو یہ ہے کہ ان کے اکاؤنٹنٹ اکانومسٹ بن کر ملک کا اکانومی چلا رہا ہے۔ ناکام لیگ کی معاشی پالیسی یہ ہے کہ غریب غریب تر اور امیر امیر تر ہو رہا ہے۔ یہ سفید پوش طبقے سے ٹیکس پر ٹیکس وصول کرتے ہیں اور امیروں کا ٹیکس میں ریلیف دیتے ہیں، اور اس پر بھی کہتے ہیں کہ اتنی زیادہ ٹیکس وصول ہوئی ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ غریب سے چھینتے ہیں اور امیروں کی جیب ہے۔ ان کی معاشی پالیسیز امیروں کے لیے ہیں، غریبوں کے لیے نہیں، اور اس پر یہ بھی فرماتے ہیں کہ دال مہنگی ہے تو مرغی کھا لو۔ وزیر خزانہ صاحب نے خود یہ ایڈمٹ کیا ہے کہ ان کے دور میں زراعت کے ٹارگٹس حاصل نہیں ہو سکے، کاٹن اور دوسری کیش کراپس
تباہی کے کنارے پر پہنچ چکے ہیں. کپاس تک کی پیداوار 30% کم ہوئی. ایگریکلچرل گروتھ حکومت کی پرائیورٹی میں شامل نہیں ہے، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں ایسی پالیسیز اپنائیں جن سے زراعت اور زرعی پیداوار اپنے عروج پہ تھے، اور یہ حکومت زرعی اجناس بھارت سے امپورٹ کر رہی ہے، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں گندم ایکسپورٹ کی جاتی تھی. مسلسل 3 سال سے میاں صاحب کی حکومت کوئی ہدف حاصل نہیں کر سکی. ایکسپورٹ میں 13% کمی ہوئی ہے. ٹریڈ ڈیفیسٹ $19 ارب تک پہنچ چکی ہے. اس حکومت کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ صرف 3 سالوں میں اس نے اتنے قرض لیا جتنے قیام پاکستان سے لے کر اب تک کی تمام حکومتوں سے مجموعی طور پر نہیں لیا. عوام کو ٹیکسز کے بوجھ کے علاوہ آپ نے کیا دیا ہے؟ کیا کشمیر کے عوام ایسی معاشی پالیسیز دینے والی حکومت کو جو ملک کی پوری معیشت تباہ کر دے انہیں ووٹ دیں گے؟ ساتھیوں، میں اکثر ڈیولپمنٹ کی باتیں سنتا رہتا ہوں. ڈیولپمنٹ، ترقی. مجھے دکھائیں تو کہاں ترقی کیا ہے آپ نے؟ کہاں پر دودھ اور شہد کی نہریں بہایا ہے آپ نے؟ اگر ترقی ہو رہی ہے تو غربت کیوں بڑھ رہی ہے؟ اگر ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے تو پنجاب میں ان ایمپلائمنٹ ریٹ کیوں بھرا ہوا ہے؟ اس قوم کو بتائیں کہ میٹرو جیسے ان پروڈکٹیو اور مہنگے ترین منصوبے کے علاوہ آپ نے کون سا منصوبہ شروع کیا ہے؟ کون سا نیا پروجیکٹ شروع کیا ہے جو عوام کی فلاح کے لیے ہو، جس سے غریب کی زندگی بدل سکے؟ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پاکستان پیپلز پارٹی، وسیلہ حق پاکستان پیپلز پارٹی، وسیلہ روزگار پاکستان پیپلز پارٹی، وسیلہ صحت پاکستان پیپلز پارٹی، وسیلہ تعلیم پاکستان پیپلز پارٹی، اٹامک بم پاکستان پیپلز پارٹی، میزائل ٹیکنالوجی پاکستان پیپلز پارٹی، گوادر پورٹ پاکستان پیپلز پارٹی، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان ایران گیس پائپ لائن پاکستان پیپلز پارٹی. میٹرو کے علاوہ آپ نے کیا کیا ہے؟ صرف پاکستان میں ہی نہیں، کشمیر کی تاریخ میں جو بھی بڑے پروجیکٹس بنے ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور ہی میں بنے ہیں. نعرہ بھٹو، نعرہ بی بی، نعرہ بلاول. پاکستان پیپلز پارٹی کی اس حکومت سے پہلے یہاں کوئی میڈیکل کالج نہیں تھا. اب 3 میڈیکل کالجز ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی اس حکومت سے پہلے پورے کشمیر میں صرف 1 یونیورسٹی تھا. اب 6 یونیورسٹیز ہیں. سکولز، کالجز، یونیورسٹیز، سڑکیں اور ہاسپٹلز کے علاوہ پاکستان اور آزاد کشمیر کی تاریخ کا سب سے اونچا قائد عوام
जुल्फिकार अली भुट्टो ब्रिज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में बना है। नारे भुट्टो, नारे बिलावल। झेलम रिवर पर भी ब्रिज सिर्फ 6 महीने में कंप्लीट किया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम की खिदमत पर यकीन रखती है। हम सिर्फ एक शहर में नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए काम करते हैं। ये भुट्टो। अगर कश्मीर में नून लीग की हुकूमत बनती है तो मुझे डर है कि शायद आजाद कश्मीर के फंड्स भी तख्ते रायवन पर खर्च किया जाएगा। मेरे दोस्तों और साथियों, अगर इन इंतखाबात में नून लीग अपने रिवायती धौंस और धांधली से ये इलेक्शन जीत के तो ये महसूस होगा कि कश्मीर के अवाम ने नून लीग की कश्मीर दुश्मन और मोदी दोस्त पॉलिसीज की हमायत की है। मोदी का जो शार है, मोदी का जो शार है, मोदी के शारों को, कश्मीर के गद्दारों को, मोदी के शारों को, करप्शन के सरकारों को। ये इलेक्शन इसलिए भी अहम है कि इससे कश्मीर के अमन और आजादी जुड़े हुए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहे मोदी हो या टीटीपी के खिलाफ वाज़ेह मौक़िफ़ रखते हैं। हमारी जिद्दोजहद मुल्क से दहशतगर्दी का मुकाबला खात्मा है। दूसरी तरफ वो कुव्वतें हैं जो मोदी को अपनी तकरीबात में खुसूसी तौर पर इनवाइट करते हैं, जो अपने और तालिबान के नजरियात को एक समझते हैं, और वो भी है जो उन्हें अपना भाई भी कहते हैं। यहां तक कि दहशतगर्दी को सपोर्ट करने वालों को बजट से फंडिंग भी की जा रही है। अब ये फैसला आपको करना है। आप इन कुव्वतों को रास्ता देकर प्रो मोदी ब्लॉक को और स्ट्रांग बनते हुए देखना चाहते हैं, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर कश्मीर को पुरअमन और तरक्की याफ्ता बनाना चाहते हैं। मेरे दोस्तों, मुजफ्फराबाद में इस वक्त पीपल्स पार्टी की जानिब से जलसे का इंतजाम है। बिलावल भुट्टो जरदारी खिताब कर रहे थे। इस हवाले से आपको मजीद भी बताएंगे। यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का, आप हमारे साथ रहिए।